رسول الله صلى الله عليه وسلم کا ادب و احترام۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں آپ کے ساتھ تھا۔ میں اپنے والد صاحب کے اونٹ پر سوار تھا جو بہت تیز چلتا تھا۔ جب میرا اونٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری سے آگے نکلتا تو میرے والد سیدنا عمر فاروق مجھ سے فرماتے، عبداللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ چلو۔